السلام علیکم دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پاس جتنی بھی چیزیں آئی ہیں، جو بھی کوئی نئی چیز آتی ہے تو ہم ضرور شیئر کرتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ، کہ کوئی بھی آپ لوگ فائدہ اٹھا سکیں اس سے، جو کہ اس کام کو تھوڑا سا سمجھتے ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ہمارے پاس یہ ایل ای ڈی ایک ٹی پی لنک کا ایک راؤٹر ہے، وہ ہے، تو اس کی سروس کا مسئلہ ہے کہ اس کی جو سروس ہے وہ نہیں آ رہی بالکل، یا اگر کبھی کبھی آتی ہے تو بہت سلو ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ویسے آج ایک دو دن سے آ ہی نہیں رہی، تو ہم اس کو پہلے سب سے انٹرنیٹ کنیکٹ کریں گے، اور انٹرنیٹ کنیکٹ کرنے سے پہلے ہم اس کو بالکل صاف کر دیں گے ساتھ اس کے، ٹھیک ہے۔ صاف کر کے اس کو ہم جو ہے سپلائی دیں گے اور انٹرنیٹ کنیکشن دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو ہم چیک کریں گے اس کو، یہ ہم نے چیک کیا اس کو انٹرنیٹ سے، لیکن یہ اس کی جو ایل ای ڈی ہے نہ ہی تو بلنک ہو رہی ہے نہ آن ہو رہی ہے بالکل، تو کوئی رسپانس نہیں ہے اس کا مطلب ہے اس کا سروس کا مسئلہ ہے۔ تو ہم اس کو اب اتار کے اس کو چیک کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس کو ہم کھولیں گے، اس کو کھول کے چیک کریں گے۔ اچھا، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہاں پہ دو تین چیزیں ایسی ہیں جس سے ہم راؤٹر کو صحیح کر سکتے ہیں، جیسا کہ اس کو ہم جب انٹرنیٹ کنیکشن دیتے ہیں اس کو، راؤٹر کسی بھی راؤٹر کو، راؤٹر تقریباً ہی بناوٹ ان کی ایک جیسی ہوتی ہے جتنے بھی راؤٹر ہیں، تو جیسے ہی ہم اس کو جو انٹرنیٹ سے کنیکٹ کرتے ہیں تو دو تین چیزیں ایسی ہیں، اگر وہ آپ سمجھ رہے ہوں کہ وہ ہو رہا ہے اس طرح، تو آپ یہ راؤٹر کو آپ صحیح کر سکتے ہیں۔ تو وہ عموماً وہ ڈسٹ کی پرابلم ہوتی ہے اس میں، تو ہم سب سے پہلے جو ہے اس کو کھولیں گے اور اس کو چیک کریں گے کہ اس میں کیا مسئلہ ہے۔ سب سے جو پہلے نمبر پہ، اگر اس کی ایل ای ڈی جو ہم جب انٹرنیٹ سے کنیکٹ کرتے ہیں تو ایل ای ڈی جو اس کی انٹرنیٹ والی ہے، جو سروس ایل ای ڈی ہے، ان کے جو مطلب تیسرے چوتھے نمبر پہ ہوتی ہے ٹی پی لنک کی، دوسرے جو راؤٹرز جتنے بھی ہیں ان کی کسی تیسرے نمبر پہ ہوتی ہے یا پانچویں نمبر پہ ہوتی ہے، وہ آپ کو پتہ ہوگا، تو وہ جو ہے یا تو بلنک کرے، ٹھیک ہے، تو یا پھر وہ آن ہو تو سروس نہ ہو، ٹھیک ہے، یا پھر آن ہی نہ ہو۔ تو اس تین چیزوں کا مطلب یہی ہے کہ یہ راؤٹر ڈسٹ کی وجہ سے جو آپ کا راؤٹر ہے یہ ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو انٹینے کا مسئلہ ہوگا یا ڈسٹ کا مسئلہ ہوگا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کی جو لائٹس ہیں جب آپ اس کو سپلائی دیتے ہو تو مسلسل ہی آن رہیں بالکل، ایک ہوتا ہے ایک آن ساری آن ہو کے اس کے بعد اس کو وہ بند ہو جائیں، تو اگر مسلسل ہی آن ہوئیں گے تو وہ صحیح نہیں ہوگا، اس کا جو ہے وہ آئی سی خراب ہوگا۔ سب سے پہلے ہم کھولنے کے بعد اس کو سب سے پہلے جو کام کرنا ہے ہم نے یہ کرنا ہے کہ اس کے جو انٹینے کی وائرز ہیں، ٹھیک ہے، یا تو آپ اس کو چینج کر دیں، مطلب ایک کی ادھر کر دیں، دوسرے کی دوسری سائڈ پہ کر دیں، اور یا اس کو صحیح سے اس کو آپ سولڈ کر دیں، ٹھیک ہے۔ آپ بالکل احتیاط سے سولڈ کریں تاکہ سولڈ کہیں دوسرے شارٹ نہ ہو جائے کہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح ہم نے سولڈ کر دیا اس کو، اور اس کے بعد اس کو ہم ڈسٹ اس کی صاف کرنے کے لیے میں تو یہ سی آر سی کا استعمال کرتا ہوں، ویسے آپ کسی سے بھی کر سکتے ہیں، پیٹرول سے احتیاط سے بہرحال یہ جو چیزیں ہیں اس سے، یا الیکٹرانکس کی جو اور ہے صاف کرنے کے لیے وہ آپ یوز کر سکتے ہیں۔ تو میں سی آر سی یوز کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، اس سے ڈسٹ بالکل ہی مٹ جاتی ہے، کوئی ڈسٹ نہیں رہتی، ٹھیک ہے۔ تو کھلا آپ استعمال کر سکتے ہیں بغیر کسی ڈر کے، ٹھیک ہے، اور آپ اس کو صحیح صاف کریں گے۔ اس کے آئی سیز وغیرہ اس میں جو کاربن بن جاتے ہیں، ڈسٹ سے جو کاربن بنتے ہیں اس کی وجہ سے بھی سروس کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ تو یہ دو تین چیزیں جو ہیں یہ آپ ذہن میں رکھیں، ٹھیک ہے، اور ہر جگہ پہ اس کو بالکل اس کو صاف کریں، ٹھیک ہے، صاف جتنا بھی آپ بہترین اس کو صاف کریں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ جس کی لائٹیں ساری آن ہو جاتی ہیں، جیسے میں پہلے بتا رہا تھا، جس کی لائٹیں ساری آن اور مسلسل ہی آن رہیں تو اس کا مطلب وہ شارٹ ہے بالکل، ٹھیک ہے۔ تو اس کا کوئی حل نہیں ہے، آپ اس سے لگے رہو کچھ بھی نہیں ہوگا،
ٹھیک ہے، اگر وہ مثال کے طور پر وہ تھوڑی دیر ڈسٹ وغیرہ صاف کر کے تھوڑا سا ٹائم چلے گا، 2-4 منٹ چلے گا، پھر وہ ہیٹ ہوگا، جب آئی سی ہیٹ ہوگا اس کا تو پھر وہی بند ہو جائے گا۔ تو اس طرح ہم اس کو دیکھیں، بہت احتیاط سے اس کو صاف کریں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے جتنے بھی یہ جو سائڈ پہ آپ کو دکھ رہا ہے، یہ اس کے فیوز آپ کو دکھ رہے ہوں گے، فیوز نہیں ہے یہ، ٹھیک ہے۔ یہ اصل میں یہ سرور سے یہ بھی ان کا کنیکٹ بھی اس سے سرور سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس کو بھی اوپر سے آپ احتیاط سے اتار لیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے اندر جو ہیں تاریں ہوتی ہیں، یہ مطلب ٹوٹنے نہ پائیں، اس احتیاط سے آپ اس کو اوپر سے اتاریں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے اندر بھی آپ ایسا کریں کہ اس کے اندر بھی آپ ایسے اس کو ذرا صحیح طریقے سے صاف کر دیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ بالکل آپ اس کو صحیح طریقے سے صاف کریں۔ اچھا، اس کو صاف کرنے کے بعد آپ اس کو کنٹینیوٹی جو میٹر ہے آپ اس کو آپ کنٹینیوٹی پہ کر کے اس کو آپ چیک کریں، ٹھیک ہے۔ کنٹینیوٹی پہ پہلے آپ یہاں سے ایک جو انٹینے کی وائر ہے وہ آپ چیک کریں، انٹینے کی وائر جو ہے وہ کنیکٹ ہے اس میں یا نہیں، آپ دیکھتے رہیں اس میں، یہ دیکھیں۔ اب آپ انٹینے کی جو وائرز ہیں وہ آپس میں شارٹ نہ ہوں، لیکن یہاں سے آپ اس کا جو ڈائیوڈ لگا ہوگا، جو پہلے نمبر پہ ڈائیوڈ، وہاں ڈائیوڈ تک اس کا کنیکشن آ رہا ہے صحیح۔ اور جو بھائی نہیں جانتے وہ اس کو جو ہے ملٹی میٹر کے بارے میں جو نہیں جانتے ان کے لیے تھوڑا مسئلہ ہوگا، لیکن جو جانتے ہیں اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں، کہ ڈائیوڈ آپ دیکھ لیں کہ ڈائیوڈ کہیں شارٹ نہ ہو، ٹھیک ہے۔ اگر وہ دیکھ کے آپ اس کو اسی طرح آپ اس کو بند کر دیں، ٹھیک ہے۔ بالکل احتیاط سے اسی طرح آپ اس کو بند کر دیں۔ اچھا، کوئی بھی اس کے بارے میں یا کوئی بھی کسی چیز کے بارے میں آپ نے کوئی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو سبسکرائب آپ جو ہے نیچے جو کمنٹ سیکشن میں آپ جا کے ہمارے نمبر بھی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی ہیلپ بھی کریں گے۔ کافی جو بندے ہیں انہوں نے ہم سے رابطہ بھی کیا ہے اسی طرح، تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو اس کو ہم ابھی لگا کے اس کو صحیح سے جوڑ کے ابھی اس کو چیک کریں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ہم اس کو سپلائی کے بعد اس کو جو ہے کنیکشن دیں گے، انٹرنیٹ کنیکشن، انٹرنیٹ سے کنیکٹ کریں گے اس کو۔ تو یہ دیکھیں، یہ جو ایک پاور لائٹ ہے وہ آن ہو گئی، دوسرے نمبر پہ چوتھے نمبر پہ جو اس کی انٹرنیٹ کی ہے وہ بھی آن ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بلنک کیا تھوڑا اس نے سروس کے لیے اور یہ آن ہو گئی، اب یہ آن رہے گی۔ تو یہ سروس کا مسئلہ جو ہے وہ آپ کا اس طرح حل ہو جائے گا۔ صرف ڈسٹ ہوتی ہے، بہت اور کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس طرح اس کو بالکل بآسانی کر سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ کوئی سجیشن ہو، کوئی مطلب ایسی چیز ہو جس کے بارے میں آپ کہیں ویڈیو بنائیں تو ضرور سینڈ کیجیے۔ بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا۔ خدا حافظ۔